ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اٹک میں خبر دیندا ہوں تو اٹک جے لائے کے کمران میں 10 کروڑ روپیہ بھنگل ہے اگوا کل بار کے بازیاب کرائے ہوئے اٹک جے لائے کے کمران میں قانون لاگو کندڑ ادارن 10 کروڑ روپیہ بھنگل ہے اگوا تھل ڈیڈ وری جی باڑی کے بازیاب کرائے ہوئے پولیس موجب بڑی اگ دھاڑیل ہدالی میں باڑی کے اگوا کیو جوابدارن باڑی جی بازیابی لائے 10 کروڑ روپیہ بھنگ طلب کیو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com